السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم شارٹس میں ولاگ بنائیں گے. آج سیدنا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اس سے پاک ہے, تو اب ہم احد شریف جا رہے ہیں. سبيل الدموع سبيل مريح, تنهد يا صاحي كي تستريح, وبث الدعاء الخفي الصريح. يا سعد الحمد لله. سيد الشهداء رضي الله تعالى عنه في بارغاه میں لنگر شریف کھاتے ہوئے. سبيل الدموع سبيل مريح. ما شاء الله, یہ وہ بلی ہے جو سید الشہداء رضی اللہ عنہ کے مزار شریف کے پاس ہوتی ہے. ادھر تو انہوں نے جنگلے لگائے ہیں نا, ہم اندر نہیں جا سکتے. یہ بلی اندر بیٹھی ہوتی ہے ماشاء اللہ. رحيب فسيح, فبالله كم تستطب الغروح